مزید 144 افراد نے سری نگر میں اپنا 2 ہفتوں کا انتظامی کوارنٹائن مکمل کیا ہے اور انہیں پیر کے روز رخصت کر کے اپنے اپنے ضلعوں کو روانہ کیا گیا۔ یہ تمام افراد سری نگر واپس آئے تھے اور انہیں ضلع انتظامیہ نے اعلیٰ معیار کے ہوٹلوں میں 2 ہفتوں کے کوارنٹائن کے لیے رکھا گیا تھا۔ ان میں سے اکثر کا تعلق سری نگر سے تھا، جبکہ کئی ایک کا تعلق وادی کے دیگر اضلاع سے تھا۔